जियो शान से। जियो शान से। अस्सलाम वालेकुम। और आइए ज़रा उसी रवायती अंदाज में ज़रा गुड मॉर्निंग कहते हैं, लेकिन ज़रा होश में आ जाए सारे। रेडी 1 2 गुड मॉर्निंग। यस दैट्स अ वेरी गुड मॉर्निंग। और आज मैंने बहुत सी बातें आपसे करनी हैं और स्टार्ट में लूँगा। जब कल अगर आपने शो देखा हो तो शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे शो में आए हुए थे। उन्होंने अपनी पार्टी का जो मंशूर है वो हमारे साथ डिस्कस किया। इकनॉमिक विजन वो कह रहे हैं 14 अगस्त को वो बताएंगे कि उनका इकनॉमिक विजन क्या होगा इस पार्टी का। उसके अलावा मैंने बहुत सी और चीज़ों पे बात की, क्योंकि अगर आपने देखा हो तो हमने कोशिश ये की कि हमने उनको किसी मुखालिफ जो पार्टियां उनके बारे में या आज जो हालात हैं उनके बारे में हमने उनको ज़्यादा नहीं बोलने दिया। हमने ज़्यादा ही इस बात पे उनको असर जो एम्फसाइज था हमारा वो इस बात पे था कि आप हमारे लिए क्या प्लान लेके आ रहे हैं एज अ पार्टी, एज अ लीडर। आपकी जो पार्टी है वो क्या मंशूर लेके आ रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इनकी आपस की लड़ाइयों में, बिकॉज हम इनकी आपस की लड़ाइयों में वो जो इन्जॉयमेंट होती है हमारी थोड़ी देर की, वो जो बातें कर रहे होते हैं एक दूसरे को और दोनों के पोल खुल रहे होते हैं, हम उसमें इतने महब हो जाते हैं कि हम ये नहीं सोचते कि ये वक्त ज़ाया हो रहा है हमारा। और हमें ये समझना है कि हमने किसको वोट डालना है। ये बहुत ज़रूरी बात है। मैं बार बार इसको कहता हूँ। मेरी कोशिश ये है कि ये जो वोट की जो लॉ है आपके अंदर वो उसको वो जाग जाए और उसको समझ आए कि उसने इस दफ़ा पाकिस्तान के लिए जो रोशनी का पैगाम लेके आ रहे हैं उनके साथ किस तरह चलना है। बहुत ज़रूरी है कि आप इन सब को सुने, गौर से सुने, समझें ये क्या कहना चाहते हैं। हम भी सुन रहे हैं, समझ रहे हैं और तारीख़ इनको रकम कर रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं साथ साथ इनके साथ हम जो ये बातें कर रहे हैं, ताकि कल को अगर डिलीवर नहीं करते तो हम इनको जो अवाम की अदालत है, जो कटहरा है अवाम का, उसमें ला के खड़ा कर सकें और इनसे अपना ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए हैं। सबसे पहले अल्लाह ने हमें जो राइट्स दिए हैं, उसके बाद जो हमारे मुल्क ने, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें जो राइट्स दिए हैं, इसके अंदर लिखा हुआ है कि आपके पास राइट टू नो है। इसके पर लिखा हुआ है कि आप फ्रीडम टू मूव है, फ्रीडम टू स्पीक है, फ्रीडम टू थिंक है। तो ये सब बातें इसके अंदर आपके जो राइट्स हैं वो लिखे हुए हैं। अगर कोई आपको रोकता है और आपको फील होता है कि ये कोई बगैर वजह के रोक रहा है, तो आपके पास हक है कि आप उसे पूछ सकते हैं कि आप किस वजह से मुझे रोक रहे हैं, मेरे पास फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है। ये बहुत सी बातें इसमें मैं डिस्कस करूँगा, लेकिन पहले आपको समझना ये है कि क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है मुल्क के लिए, आपके लिए, फ्यूचर के लिए, एक मुस्तहकम पाकिस्तान के लिए कौन सी चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी हैं। उसके अलावा वोट डालते हुए ये ज़रूर देखिएगा कि इनकी जो पिछली कहानियाँ हैं उसमें क्या चीज़ सबसे नुमाया है। तो सबसे चीज़ जो नुमाया मुझे नज़र आई वो ये नज़र आई कि कोलिशन गवर्नमेंट जब ये बनाते हैं तो इनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स उसमें आती हैं। वफाक कहता है सूबा हमारी बात नहीं सुनता, सूबा कहता है वफाक हमारे साथ ज़्यादती कर रहा है, बलूचिस्तान कहता है पंजाब ज़्यादती कर रहा है, सिंध कहता है बलूचिस्तान। ये एक कोलिशन गवर्नमेंट की वजह से जो अप्स एंड डाउन्स एंड प्रॉब्लम्स जो आ रही हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है इनको समझना। अगर आप वोट डालेंगे तो किसी एक ऐसे शख्स को वोट डालिएगा जो लाहौर टू खैबर जो है वो जीते, ताकि 4 साल 5 साल उसको प्रॉपर दिए जाएं और उसके बाद वो कम से कम ये ना कह सके कि अगर ये ना होता तो हम ये कर लेते, ये ना कर होता, ये प्रॉब्लम ना होती, वो नहीं मान रहे, हम नहीं मान रहे। जैसा आपको याद होगा कि एक चीफ जस्टिस के इशू के ऊपर जब प्रॉब्लम आई थी, जब पीपीपी ने उनको बहाल नहीं किया था, नहीं कर रहे थे, डिले कर रहे थे, फिर प्रॉब्लम शुरू हो गई थी। अब बिजली का बहरान है, वो कहते हैं कि वफाक जो है। सो आई थिंक कोलिशन डेमोक्रेसी के लिए जो कोलिशन गवर्नमेंट है वो बहुत मुज़िर मुझे लगता है कि है, क्योंकि कोलिशन में हमेशा आप एक दूसरे को नाराज़ नहीं करना चाहते। इसलिए जब ज़रूरी नहीं है कि हक़ की बात सुन के सब खुश हों, हक़ की बात पे कुछ लोग नाराज़ भी होंगे, उनका नाराज़ होना बनता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप हक़ की बात करें, ये ना देखें कि कौन नाराज़ हो रहा है। सिर्फ अल्लाह नाराज़ ना हो, बाकी कोई बंदा नाराज़ होता तो कोई फिक्र नहीं है उसकी। मेरे ख्याल में बहुत ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को समझें और अपने वोट का सही इस्तेमाल करें। बिकॉज 3 करोड़ से ज़्यादा वोट जो थे वो जाली थे, पुराने थे, कुछ लोग थे उनमें नहीं थे, कुछ मर गए हुए थे, उनके वोट भी चल रहे थे। वो सब वोट्स जो हैं वो निकल गए हैं और 3 करोड़ से ऊपर जो वोट्स नए आए हैं, जो फर्स्ट टाइम पोलिंग स्टेशन पर जा रहे हैं लोग, 3 करोड़ 80 लाख के करीब कोई ये नंबर्स हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि आप वो जो नया वोटर जा रहा है उसके पास ना तो पुरानी रवायात हैं, ना उसके पास पुराने धड़ेबाजियाँ हैं, ना उसके पास पुराने फैमिलीज़ हैं। वो एक नई सोच, एक नए चेंज के साथ निकला है। उसने फ़ैसला करना है कि पाकिस्तान, हमने बल्कि अवाम ने फ़ैसला करना है कि पाकिस्तान को किस सिमत में लेके जाना है, कौन सा बंदा है जो
ضروری ہے, جو بہتر ہے پاکستان کے لیے. اور کوشش کیجیے گا کہ کراچی ٹو خیبر جو ہے وہ پورا ایک پارٹی آئے. اللہ کرے کوئی ایسا لیڈر آئے جو ایک پورے ملک میں ایک ہی اس کی پارٹی کو کوئی ہو جیتے, وہ کولیشن کرنی نہ پڑے, اس کو پرابلمز میں اضافہ ہوگا. جب آپ کسی سے کولیشن کرتے ہیں اس کے بعد آپ اس کی جو کرپشن ہے اس پہ بات نہیں کر سکتے ہیں, آپ ڈیلز کرتے ہیں, مکا کرتے ہیں, یہ چیزوں میں کرتے کرتے آپ ملک نہیں سنبھال رہے ہوتے, آپ اصل میں اس گرتی ہوئی دیوار, اس گرتی ہوئی حکومت کو سہارا دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں جو آپ کی ہے یا کسی کی بھی ہو. تو کہنے کا مقصد یہ کہ ووٹ ڈالتے ہوئے ضرور سوچیے گا کہ ایک کوئی ایسا آئیڈیالوجی کو ووٹ ڈالیے گا جو کولیشن کے خلاف ہو. اس کو بھی اگر ہم نے وہی حال کرنا ہے اس کا کہ سب کو مناتے پھر رہا ہو وہ, تو ملک کا اس کو پتہ نہ ہو, عوام کے ساتھ اس کی اتنی ریپو نہ ہو, تو بہت ضروری ہے اس کے اوپر یہ چیزیں سوچنا. کل میں ایک ٹیلی ویژن چینل پہ ایک مشرف صاحب کا انٹرویو دیکھ رہا تھا, وہ بیپر پہ وہ بات کر رہے تھے اور وہ بڑا اچھا بول رہے تھے, بیکاز بولتے وہ اچھا ہیں ہمیشہ. اور لیکن اس کے بعد جب وہ بات آئی, انہوں نے اینکر نے ان سے پوچھا کہ آپ آج کل کیا کر رہے ہیں, گولف کھیل رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں میں بھی گولف کھیل کے آیا ہوں. تو میرے خیال میں یہ جو دو باتیں تھیں, درد عوام, درد پاکستان, اور وہ جو گولف کی جو خوشی ہے, یہ دونوں کچھ میچ نہیں ہو رہی تھیں. تو مجھے یہ ضرور میں کہنا چاہوں گا کہ کیونکہ ڈیموکریٹک پروسیس ہے, اس میں ہم کسی کو ایک بندے کے پیچھے بات نہیں کر رہے ہیں کہ اس کو ہونا چاہیے, اس کو نہیں ہونا چاہیے. سب جو بھی آنا چاہتا ہے, جو پاکستان کو پہلے سمجھتا ہے, جو پاکستان کی عوام کے لیے اچھا ہے, ان کا درد رکھتا ہے, اس کو ہم ضرور ووٹ دیں گے جو بھی ہے. تو میں بس یہی کہنا چاہوں گا ان سے کہ لیڈر جو ہے وہ حالات کی جو بنجر زمین, جب حالات کی جو زمین بنجر ہو جاتی ہے اس میں سے وہ پودا اگتا ہے. یہ واحد پودا ہے جو حالات کی بنجر زمین سے اگتا ہے. اس وقت لیڈر بننا ہے تو وہ حالات کو کاٹنا پڑے گا, ان کو سمجھنا پڑے گا, عوام کے ساتھ آ کے کھڑے ہونا پڑے گا, تب عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. اس طرح عوام کھڑی نہیں ہوگی کہ آپ 1 ہول 2 ہول 3 ہول برڈیز کر رہے ہوں اور یہاں پہ عوام جو ہے وہ خود پاٹ ہو رہی ہو کہیں پہ. تو بہت ضروری ہے کہ آپ اس چیز کو سمجھیں, بیکاز یاد رکھیے گا کہ جو ڈاؤن فال ہوتا ہے میرے خیال میں کسی بھی شخص کو بنانے میں, کسی فنکار کو بنانے میں, کسی اداکار کو بنانے میں, کسی سنگر کو بنانے میں, کسی رائٹر کو بنانے میں, بہت ضروری ہے کہ ڈاؤن فال آپ کی زندگی میں آنا بہت ضروری ہے. کیونکہ وہی وقت ہوتا ہے جب آپ کو سوچنے کا موقع ملتا ہے, جب آپ سکسیس پہ ہوتے ہیں, ایک بہت اوپر آپ اپنی جو منزل ہے اس کے اوپر اور اپنی پرائم پہ آپ پھر رہے ہوتے ہیں. اس وقت تو لوگ اتنے آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں, آپ کے ہر فیصلہ آپ کر رہے ہوتے ہیں. اس وقت لیڈر کا پتہ نہیں چلتا ہے. لیڈر کا پتہ چلتا ہے اس دور میں جب پرابلمز ہوں اور آپ پرابلمز میں سے گزر رہے ہوں, آپ پہ حالات کی بہت پرابلمز ہوں, آپ کی جان کو خطرہ ہو, آپ کی چیزوں کو پرابلم ہو, تب آ کے آپ آگے بڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں, میری زندگی جو ہے وہ عوام کے لیے ہے, گولف کے لیے نہیں ہے. میری زندگی جو ہے وہ ان کے لیے, میں نے ان کے ساتھ چلنا ہے. حالانکہ ان سے بہت سی امیدیں بھی تھیں ایک دور میں, اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا. بہت سے ایسے لیڈر ہیں, نیلسن منڈیلا ہیں, اگر وہ یہ کہیں کہ میں جب جیل میں گیا تھا تو میں اتنا ڈپریشن میں تھا کہ میں نے وہاں پہ چیس کھیلنی شروع کر دی, تو ایسا نہیں ہوا تھا. نیلسن منڈیلا نے جیل سے, ANC جب سٹارٹ ہوئی تھی, تو جب نیلسن منڈیلا نے جیل سے, وہ ایک تحریک چلی تھی, اور تحریک چلنے کے بعد وہ جب باہر آئے تو وہ پریزیڈنٹ بن چکے تھے. لیکن اس میں بہت سی کتابیں لکھی انہوں نے, جب وہ جیل میں تھے انہوں نے بہت سی ڈسکشنز کی, بہت سی لوگوں کو پڑھا, اپنی نالج گین کی, اپنے آپ کو کل عقل نہیں سمجھ لیا کہ میرے میں سب سے زیادہ عقل میرے میں ہے, مجھے ہی عقل آتی, صرف اور کسی کو نہیں آتی. یو مسٹ ریڈ, یو مسٹ لرن ایوری ڈے. خمینی صاحب وہ بھی تھے, ایگزائل ہوئی, وہ بھی انہوں نے بھی جس طرح ایران میں ریولوشن لے کے آئے, باہر بیٹھ کے ایک خط کے ذریعے وہ خط بھیجتے تھے اور وہ پڑھا جاتا تھا, اور وہ ایک تحریک چلنا شروع ہو گئی. سو بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو ڈاؤن فال ہے وہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ کے سب سے امپورٹنٹ ٹائم ہے. آپ اس میں گرو کرتے ہیں, آپ اس میں لرن کرتے ہیں, اور آپ اپنے اس ککون میں سے جو شہرت اور اچھے وقت کا ککون ہوتا ہے, ایک جس نے آپ کو پکڑا ہوتا ہے, اس کو بریک کر کے جب آپ اپنی شخصیت باہر لے کے آتے ہیں تو بہت ضروری ہوتا ہے اس میں اس بات کو سمجھنا. لیکن یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی, لیکن پہلے دیکھتے ہیں کہ دن بھر جیو میں کیا ہو رہا ہے. راجہ پرویز اشرف آج ایک روزہ دورے پر افغانستان جائیں گے, جہاں وہ صدر حامد کرزئی سے ملاقات کریں گے. آج چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ لال مسجد کیس کی سماعت کرے گا.
ارسلان افتخار کیس میں ملک ریاض حسین آج نیب کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سامنے پیش ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف آج کراچی روانہ ہوں گے، جہاں وہ انتخابی اتحاد کے سلسلے میں سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے صدر سید جلال محمود شاہ سے ملاقات کریں گے۔ یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کے بعد خالی ہونے والی قومی اسمبلی کی نشست پر آج ملتان میں ضمنی انتخابات ہوں گے، جن میں ان کے بیٹے عبدالقادر گیلانی بھی حصہ لے رہے ہیں۔ آج ہمسایہ ملک بھارت میں صدارتی انتخابات منعقد ہو رہے ہیں، جس میں پرناب مکھرجی اور پورنو سنگما مد مقابل ہوں گے۔ اردو کے عظیم شاعر ساگر صدیقی کی 38ویں برسی آج منائی جائے گی۔ پنجاب سمیت بلوچستان، خیبر پختونخوا اور کشمیر کے بعض علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ جی آپ نے دیکھا کہ دن بھر جیو میں آج کیا کیا ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم جو ہیں راجہ پرویز اشرف آج ایک روزہ دورے پہ، صرف 12 گھنٹے کے دورے پہ وہ افغانستان جا رہے ہیں۔ ان کو رہنا چاہیے وہاں پہ تھوڑی دیر اور، کیونکہ وہ جو طالبان ہیں وہ تھوڑے امریکہ سے تعلقات اور افغانستان کے تعلقات کی بات کریں گے۔ اس سے پہلے وہ 2 روزہ دورے پر سعودی عرب بھی گئے ہوئے تھے۔ ایسے ایک انسان کو 3 دورے پڑ جائیں تو وہ چلا جاتا ہے، لیکن ان کا دوسرا دورہ ہے۔ یہ بیرون ملک دورہ، میں اس دورے کی بات کر رہا تھا جو ان کی وجہ سے لوگوں کو، عوام کو پڑ رہا ہے، اور وہ پریشان ہیں کہ اب کیا کرنا ہے، کیونکہ وہ پھر اسی طرح اور شاید پڑا بھی ان کے تو دور میں جب یہ وزیر پانی بجلی سے تھا تو لوگوں کو واقعی دورہ پڑا تھا، جو بجلی کی صورتحال تھی اور جو پانی کی صورتحال تھی۔ اور ابھی تو ان کا نام بھی آ رہا ہے اس میں آر پی پیز کے اندر جو آ رہا ہے وہ، اور کرزئی صاحب جو ہیں وہ اپنا ایک ان کا رول ہے، اور باقیات ہیں یہ سب اگر دیکھا جائے تو بش ایڈمنسٹریشن کی، تو یہ کہاں کہاں پہ ہیں اور کیا کیا ہو رہا ہے ابھی تک پتہ چلتا ہے ہمیں کہ کیا آئیڈیالوجی ہے اس کے پیچھے، کس چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیسے اس کو لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ تو ان باتوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ابھی آگے فیوچر پلانز کیا ہیں اور کیا نہیں ہوں گے۔ تو میرے خیال میں ابھی دوسرا ہے جو کہ راجہ پرویز اشرف نے نئے وزیر اعظم ہیں، اس لیے شانی تو کیونکہ وہ آج افغانستان گئے تھے۔ دوسرا یہ کہ آج لال مسجد کے کیس کی سماعت بھی ہوگی آج۔ اسی پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ وہ تعلقات جو ہیں، پاک افغان تعلقات جو ہیں، اس پہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جو پاک افغان تعلقات ہیں یہ دونوں کے مفاد میں ہے کہ اگر وہاں پہ امن ہوتا ہے اور یہاں پہ بھی وہی ہوتا ہے امن، تو بہت ضروری ہے کہ یہ ایک لیول پہ آ کے ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں۔ اگر آپ کے ہمسائے کا گھر جل رہا ہے تو آپ کا گھر کم سے کم دھوئیں سے ضرور بھر جائے گا، تو بہت ضروری ہے کہ آپ اس پرابلم کو سمجھیں۔ بہت پوٹینشیل ہے اس افغانستان میں، بہت پوٹینشیل ہے اس ملک میں، اور ان کے لوگ ہمارے پاس ہیں۔ پچھلے 20 سال تو ہو گئے ہیں جو افغان مہاجرین جو ہیں وہ بیتاب ہیں اپنے گھروں کو جانے کے لیے، اپنے ملک میں جانے کے لیے بیتاب ہیں، تاکہ وہاں پہ جا کے وہ اپنے ملک کی اس اسٹرکچر کے اندر جا کے اس کو ترقی دے سکیں، تاکہ جب تک ٹریڈ اور یہ چیزیں نہیں آئیں گی وہاں پہ تب تک وہ اسٹیبلٹی نہیں آ سکے گی۔ جی اس کے علاوہ شان لال مسجد کا کیس ہے، اور پھر آج جو ملک ریاض ہیں وہ ارسلان افتخار کیس میں جو نیب کی تحقیقاتی ٹیم ہے اس کے سامنے آج ان کو طلب کیا گیا، تو ان کے سامنے پیش ہوں گے آج۔ طلب کر لیے تو وہ آپ اس کے بعد کیا ہوگا؟ طلب ہی اتریں گے یا کچھ اس کے آگے بھی اسٹیپ ہے؟ ابھی تو میرے خیال سے جو 23 کو جو توہین عدالت کی جو سماعت ہے اس کے بعد سے پہ جو فرد جرم ہے وہ عائد کی جائے گی۔ بہت ضروری ہے کہ ایسے کیسز کو جو میں پھر بار بار کہتا ہوں، جیسے کل میں بات کر رہا تھا کہ حج کے ساتھ جو ایک برا آگے ایک ورڈ لکھا جاتا ہے اسکینڈل یا کرپشن، یا وہ ایک ہمارے مذہب کے لیے، ہماری فیتھ کے لیے وہ ایک بلیک سپاٹ ہے۔ ہمیں ایسے بلیک سپاٹس کو فوراً اریز کر دینا ہوتا ہے پیپر سے، ان کا فوراً فیصلہ کر کے ان کو سائڈ پہ کر دینا چاہیے۔ ارسلان افتخار کیس میں بھی یہی ہوگا کہ جو بھی آپ چاہتے ہیں کرنا، جو بھی جیسے بھی ہونا ہے، جو بھی انصاف ہے وہ ضرور ہونا چاہیے، اور اس کیس کو فوراً ختم ہونا چاہیے، اس کو لنگر آن نہیں کرنا چاہیے، تاکہ جب جسٹس جو سرو ہوتا ہے کسی بڑے آدمی کو، تو پھر جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں، عوام کے جو اس طبقے کا امید انصاف پہ بڑھنی شروع ہو جاتی ہے، ان کو سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے، ان کو اعتبار آنا شروع ہو جاتا ہے انصاف پہ اعتبار رہنا بہت ضروری ہے، بیکاز انصاف جو ہے وہ حق کا بہت امپورٹنٹ حصہ ہے۔ تو جب انصاف تھوڑا سا ڈیٹیریٹ کرتا ہے تو تھوڑا سا حق کو بھی پرابلم آتی ہے، تو بہت ضروری ہے ہمیں حق اور انصاف کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ جی تو شانی بالکل ایسی بات ہے جیسے آپ نے جیسے بولا کہ جب بڑے لوگ جو بڑے نام ہیں جب وہ اگر کرپشن میں ملوث ہیں، انہوں نے کچھ ایسا کہ ان کو سزا ملے تو جو نیچے والے لوگوں میں ہوپ ذرا بڑھتی ہے۔ ویسی بات ہے جیسے اگر گھر میں آپ کے بڑے بہن بھائیوں کی غلطی کی ان کو کچھ چپیٹ پڑ جائے تو چھوٹے والے ویسے سبق سیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے نہیں کرنا۔ اچھی بات ہے، یہ ایسا ہونا چاہیے، بیکاز ہمیں جیسے مثال بنانی چاہیے، اور بہت ضروری ہے اس مثال کو قائم ہونا۔ میاں صاحب کراچی گئے ہیں اور وہ اس وقت ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی سندھ کار ڈھونڈ رہے ہیں جو ان کو مل جائے، جس سے وہ کولیشن کر لیں اور وہ پھر ایک نئی
कोलेशन गवर्नमेंट में मैं अभी बात कर रहा था कि फिर एक इल्ज़ाम तराशी शुरू हुई थी, पहला साल दोस्ती का गुजरता है, मुझे तो अब उंगलियों पर याद हो गया ये इस फिल्म का स्क्रीन प्ले। पहला साल दोस्ती का, गले मिलना, खाने, ये वो, फिर दूसरा साल जो है वो हल्की हल्की प्रॉब्लम शुरू होनी, तीसरा साल कन्फ्रंटेशन शुरू हो जानी, और चौथे साल में आके पंजाब और इन इलाकों में जो असेंबलीज़ हैं उसमें एक दूसरे को जूतियाँ मारना जो है, ये कोलेशन का एंड होता है। आपके सामने आपने देखा है कि मैं ऐसी कोई चीज़ नहीं बोलूँगा जो सामने टेलीविज़न पे ना आ रही हो। तो बहुत ज़रूरी है कि आप समझें कि कल तक जो कहते थे अपना आज वही बेगाने हैं, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये कल को बेगाने होंगे। अब तो आवाम को समझ आ गई है, तो फ़ौरन खुदारा मुल्क के मफाद में ज़रूर सोचिएगा। अगर आप कोई भी आदमी, अगर कोई भी शख्स जो पार्टी को अपनी पार्टी का मंशूर लेके आ रहा है, अगर वो नहीं भी जीता, तो अगर वो करप्शन नहीं की उसने और वो अच्छा आदमी है और इंसाफ को समझता है, तो यकीन कीजिए हम उससे अवाम जो है वो जहाँ से गुजरेगा हम उसको वही प्रोटोकॉल देंगे, वही वीआईपी ट्रीटमेंट देंगे। सिर्फ फ़र्क ये होगा कि अवाम के जो दिल होंगे वो उनके साथ होंगे, दुआएं उनके साथ होंगी। जहाँ आपके मोटर केयर चलती है वहाँ पे अवाम जो है वो अपने रक्शे, साइकिलें, गाड़ियाँ, हॉर्न सब बजा के आपको उस जगह छोड़ के आएंगे जहाँ आप जाना चाहते हैं, लेकिन इज़्ज़त में आपकी कमी नहीं आएगी, बिकॉज अच्छे लोगों की इज़्ज़त दिल से हम करते हैं। उसके अलावा शान, मुल्तान में आज ज़िमनी इंतखाबात हैं, क्योंकि गिलानी साहब जहाँ से नाअहल हुए थे उसी सीट के लिए आज इलेक्शन हो रहे हैं, जो उनके अपने बेटे और शौकत हयात बोसन जिनके भाई भी वफाकी वज़ीर रह चुके हैं, उनके दरमियान आज मुकाबला है। अच्छा, इनका आज मुकाबला है और देखना ये है कि ज़्यादा किसको वोट डलते हैं और कौन जीता है। लेकिन ये समझने की बहुत ज़रूरत है कि जो थे ईवानों में जो थे उन्होंने क्या किया है और क्या होना है, और अगर मेरे ख्याल में अगर पार्टी के इलेक्शन हो तो ज़रूर इनको वहाँ पे सीट दी जाए, बिकॉज़ उनके अब्बा की जो कुर्बानी है पार्टी के लिए वो बहुत बड़ी है। मुल्क के लिए कुर्बानी हुई वैसे शान, मैंने सुना है कि लोग देते हैं। हाँ, लेकिन ये यहाँ पे ये रस्म नहीं है, यहाँ पे तो एक इंसान के लिए या एक पार्टी के लिए जो कुर्बानी दी जाती है उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझा जाता है। शहीद जी। और आप देख लें कि जैसे कि और बहुत सी चीज़ें हैं इसमें कि मुझे सिर्फ कहना यही होता है कि बहुत इम्पॉर्टेंट है इन वैल्यूज़ को अब खुदारा समझना, बिकॉज़ यहाँ पे अब जो हालात चल रहे हैं उसमें आपको समझना सबसे इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज़ आपने फैसला करना है अपने वोट के साथ, आपने फैसला करना है इस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को समझते हुए। इसमें जो चीज़ें, मैं ये नहीं कहूँगा कि जो बाकी चीज़ें लिखी हैं इसमें, ये बाकी चीज़ें जो हैं ये उन इदारों के लिए हैं, मुल्क कैसे चलाना है उसके ऊपर लॉज हैं, चीज़ें हैं, कौन आया कौन गया किस तरह, ये सब उसके अंदर है। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ह्यूमन राइट्स, जो आपकी अथॉरिटी है, जो आपका राइट है। एक ब्रेक लेते हैं, उस ब्रेक के बाद वापस आते हैं। डोंट गो अवे, विल बी राइट बैक आफ्टर दिस ब्रेक। Thank you for staying with us. और हमारे साथ इस वक्त नबीला हैं, and I think Nabila, whenever you come anywhere, I think the whole place lights up. Oh, thank you. Because every time you come up, जब भी आप आती हैं और जब भी आप किसी जगह पे अपीयरेंस देती हैं, तो आपका जो फोटे है वो कसम खाने के लिए तैयार हूँ मैं कि वो सपोर्ट करता है कि you know grooming, you are with a different look every time, and you come up माशाल्लाह with सीजन्स भी होते हैं, कलर्स भी होते हैं, हर चीज़ को आप बड़ी बारीक बीनी से देख के और सामने आती हैं। थैंक यू फॉर बीइंग विद अस। आई नो यू वर वेरी बिजी, लेकिन वी मिस्ड यू ऑल ऑफ अस। एंड आज हमने जब ऐड दिया था अखबार में आपके नाम का, तो ऑल द यूथ हैज शोड अप एंड दे वांट टू बी अ पार्ट ऑफ योर थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ज़हन। अच्छा, मैं लेट्स जस्ट गेट बैक टू कुछ चीज़ें, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप जब यहाँ आएँ तो उसके ऊपर बात हो जो इन बच्चों को इस वक्त सुनना ज़रूरी है। लेकिन एक पैकेज पहले देखते हैं जो हमने फिर आपके ऊपर बनाया। ओह, थैंक यू। लेट्स गो एंड वॉच दैट सॉन्ग। जहाँ कहीं बात हो फैशन इंडस्ट्री की, वहीं जिक्र आता है नबीला का। सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों चेहरों को एक नया स्टाइल देने वाली नबीला न सिर्फ एक स्टाइलिस्ट है बल्कि एक बेहतरीन ब्यूटिशियन और इमेज कंसल्टेंट भी। फिल्म स्टार हो या फिर रैंप मॉडल, ऐसा कोई भी नहीं जो उनकी एक्सपर्टीज का एतराफ ना करे, क्योंकि नबीला ऐसी वाहिद स्टाइलिस्ट हैं जिन्हें पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड 6 बार जीतने का एजाज हासिल है। शायद यही वजह है कि अब आम लोगों के साथ साथ प्रोफेशनल स्टाइलिस्ट भी नबीला से ट्रेनिंग लेते हैं। नबीला के काम
کامیابی کا یہ عالم ہے کہ نبیلہ نے جس بھی ٹرینڈ کو متعارف کروایا وہ عوام الناس میں مقبول ترین ہوتا گیا. حال ہی میں لانچ ہونے والی میک اپ برانچ این پرو نے ثابت کیا کہ سٹائل انڈسٹری پر برسوں راج کرنے والی نبیلہ آج بھی کچھ نیا کر دکھانے کا جذبہ رکھتی ہیں. Thank you. اور یہ تو وہ چیزیں ہیں جو ہم نے کلیکٹ کی ہیں، لیکن اس سے زیادہ بہت زیادہ اگر آپ ڈیپتھ میں جاتے ہیں اور ان لوگوں پہ جاتے ہیں جنہوں نے بہت کام کیا ہے اس انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے میں، تو آئی تھنک نبیلہ از ون آف دا فرسٹ پیپل جن کا نام ہمارے ذہن میں آتا ہے. اچھا نبیلہ، میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آج کل جو یہ سوشل ایکسیپٹنس کی جو نیٹ ورکنگ ہے، اس میں یہ جو گرومنگ ہے اس کا کتنا ضروری ایسپیکٹ ہے؟ کیونکہ آج بچے جو ہیں میں دیکھتا ہوں وہ وداؤٹ اینی آئیڈیالوجی وہ کوئی کسی چیز کو فالو کرنے کے لیے کچھ لوگ بچے ہیں جو اسپائکس ہیئر ایسا بال ایسے بناتے ہیں، ان کو اچھے نہیں لگ رہے ہوتے. تو سوشل نیٹ ورکنگ میں ایکسیپٹنس کے لیے کیا کیا ڈو یو تھنک از امپورٹنٹ؟ دیکھیں امیج کی امپورٹنس تو آئی کانٹ ٹاک انف اباؤٹ اٹ بیکاز آئی تھنک لائک وی ڈسکس لاسٹ ٹائم کہ دیٹ اوپنز دا ڈور فار یو. ابھی ریسنٹلی وی ور ان اے ٹریننگ ورک شاپ اور ہمارے ٹرینر نے کہا کہ دو لوگ ہیں ایکولی ٹیلنٹڈ، دا پرسن ہو لکس بیٹر ول گیٹ دا جاب. ہاں دیکھیں کتنی امپورٹنٹ بات ہے. تو ٹیلنٹ اور آپ کی ایجوکیشن یا آپ کی ڈیولپمنٹ مائنڈ وہ تو دیٹ گوز ود آؤٹ سیئنگ، وہ تو ون ازیومس کے سب میں ہے. اس کے علاوہ تو آپ گھر سے ہی نہ وہ جو ایک ایج جو ملتی ہے، ایک ایج آپ کو ملتا ہے اپنے امیج سے. ٹھیک ہے، جیسے آپ نے میرا جو تعارف کرایا، آئی ایم ریئلی obliged بٹ یو نوٹسڈ آل دا ڈیٹیلز دیٹ آئی تھنک اباؤٹ. بالکل. اینڈ دیٹ میکس این امپیکٹ. سو آج کل کام آپ دیکھیں ہر ایک کا آلموسٹ ایک جیسے ہو گیا، کسی کے پرائسز کم ہیں سو دے بیکم مائی کمپیٹیٹرز، بٹ آئی کین ہیو این ایج اوور دیم بیکاز آئی کم ود اے لاٹ آف اسٹائل اینڈ کلاس اینڈ پیپل ہو آر امپورٹنٹ ول پک اپ آن دیٹ. سو اسی طرح سے یوتھ کو بھی میں یہی کہوں گی کہ کیپ اپ وتھ ٹرینڈز. یو نو آج کل تو انٹرنیٹ پہ ہر چیز اویلیبل ہے. Be with it. Be with it. Be with it. I mean, be with the move, be with the beat. You know, تو بڑا ضروری ہے. آپ نے بہت سی سیلیبریٹیز کے ساتھ کام بھی کیا ہے. I mean, you know, a lot of them. جی. From Barbara till, you know, the youngest and whatever. تو سب سے زیادہ کس کے ساتھ you enjoyed working? See, I enjoy working with people who have the enthusiasm. And whenever they do, ان کے فیزز بھی آتے ہیں. مطلب اگر 20 سال سے میں سیلیبریٹیز کے ساتھ کام کر رہی ہوں تو یو نو بابرا ہیڈ ون برسٹ آف انرجی وچ اسٹیڈ فار اے وائل. دین ریسنٹلی ریما اسٹارٹیڈ ورکنگ آن ہر سیلف. You know, Ali Zafar's worked on himself. You have always stayed on the top. Wasim Akram has been one of them. Shoaib Akhtar comes up with spurts of energy. تو اس کو ریٹین کرنا پھر ان کے اوپر ہے. لیکن you know آج کل I'm hoping that we'll bring about a change in Meera. اچھا اوکے. ایسا نبیلہ سے جو آپ جو when you actually start playing with the looks of the people جو کہ آج اسکرین پر آتے ہیں تو کس کا کیا مینس کوئی بہت ویئرڈ قسم کا ریئیکشن سامنے آتا ہے یا کوئی وہ کہ نہیں جی مجھے تو ویسی لک چاہیے یا فلانی ایسی ایکٹر نے ایسا ایکٹریس نے ایسا کیا ہوا تھا تو مجھے ویسے چاہیے، تو ایسے کچھ آتی ہیں کہ لکیر کے سیلیبریٹیز بھی ایسے ہوتے ہیں، ریگولر کلائنٹس بھی ایسے ہوتے ہیں، ہاؤس وائفز بھی آتی ہیں ایشوریہ رائے کی تصویر لے کے کہ ہمیں ایسے لگنا ہے. سو ایز اے اسٹائلسٹ ہو نوز ہر اسکل اٹس مائی جاب ٹو ایجوکیٹ دیم، اٹس مائی جاب ٹو کنونس دیم، سٹ ود دیم، تھنک. اکثر وہ جو چیز کہہ رہے ہوتے ہیں وہ سوچ نہیں رہتے، وہ سوچ کچھ اور رہے ہیں، دے ڈونٹ نو دا رائٹ ورڈز ٹو کمیونیکیٹ. تصویر دکھانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شاید اس طرح کی کوئی اس میں کچھ ہے جو ہمیں یہ چاہ رہا ہوں. سو آئی ہیو ٹو ریڈ کہ یہ اس میں کیا چیز دیکھ رہے ہیں، یہ اس میں گلیمر دیکھ رہے ہیں یا یہ اس میں اسٹائل دیکھ رہے ہیں یا اس میں پریزنس دیکھ رہے ہیں. پھر اس کے وہ انگریڈینٹس نکال کے آئی ہیو ٹو ٹرانسلیٹ اٹ انٹو دیئر امیج اینڈ دین امپلیمنٹ اٹ. تو آج کل ڈو یو تھنک شارٹ ہیئر از ان فار ویمن؟ I think for a long time everyone's had very long hair, long, edgy, seamless, loose, rough, bedhead. But now all of a sudden it's very chic. Achha. So women are going shorter, sharper lines are in, men are going, you know, very short sides and back, disconnected top, but you know, very structured and neat. اور ایک یہ آپ کے لیے میں ضرور بتانا چاہوں گا کہ یہ جو نئی لک آئی ہے اب جو فیشن جیسا نبیلہ بتا رہی ہیں، سو آئی تھنک یو مسٹ ہیو اے کیلنڈر جس پہ آپ کو پتا ہوگا کہ کون سی لک چل رہی ہے، جسٹ ٹو کیپ اپ ود دا ٹرینڈ. اگر آپ آج آ کے 1986 کی خبر سنانا شروع کر دیں گے تو لوگ پریشان ہو جائیں گے کہ کون سے پاکستان میں رہ رہے ہیں. سو بہت ضروری ہے آپ لوگوں کے لیے کہ یو مسٹ فالو دا ٹرینڈ اینڈ دیٹ پرٹیکولر پوائنٹ کیا چیز ٹرینڈی ہے، یو ہیو ٹو بی اے پارٹ آف اٹ بیکاز یو آر دا یوتھ، یو ریپرزینٹ اس، یو آر دا فیس آف پاکستان. اور بہت ضروری ہے کہ آپ کو اس دنیا کی جو نارمز ہیں ان کے ساتھ کنیکٹڈ لگنا چاہیے. اچھا میں یہ چاہ رہا تھا کہ آج کل بہت لاؤڈ میک اپ بچی لڑکیاں جو ہیں وہ کر رہی ہیں،
Do you think I always prefer softer and peachish and whatever you? Yes, I think makeup should suit your face, not your clothes or your trends. Lekin you can always pick up the trend. For instance, if you look on my face, if eyeliners are in, I've done a smudgy liner, but it's not हाँ पूरा वो जो कैट 60s आए, का एक, हाँ, उसी से इंस्पायर करके हम उसको अपने इमेज के हिसाब से फिट कर सकते हैं. फॉर मी दिस इज अ लॉट ऑफ लिप कलर, यू नो, सो फॉर इफ कलर्स आर इन देन दैट दिस इज माय डेफिनेशन ऑफ कलर और ग्लॉस, यू नो, सो उसी को आप टोन डाउन कर सकते हैं अपनी पर्सनैलिटी, एज और स्टेज के हिसाब से. बिकॉज आई थिंक हमारे ऑडियंस में भी जितने लोग आज आए हुए हैं बहुत चाह रहे हैं आपसे डायरेक्ट बात करना. बिल्कुल, दे हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस दे वांट टू आस्क, एंड बट उससे पहले मेरे बहुत से सवाल हैं, देन फिर मदिया के बहुत से सवाल हैं, फिर सबके. सो वील जस्ट वन ऑन वन. आपने मायरा खान के साथ भी काम किया, उभरती हुई वो हैं. बिल्कुल बिल्कुल उभरती. कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका? She is lovely. I mean, she's so fragile and beautiful and elegant and thin and, you know, so dainty and a really As a professional, did you find a genuine person. So amazing human being. Her drama is a hit, so she is probably very talented. मैंने इनका बहुत वो काम इस तरह से नहीं behind the scenes देखा है, in front नहीं देखा है. But she's a very nice person to work with. I think ये जो do you think कि जो कई दफ़ा लोग समझते हैं कि शायद वो ड्रेसअप इतना लाउड हो जाए कि उनकी जो स्टाइलिंग है वो उसमें छुप जाए, उसको कॉम्पनसेट कर ले. क्या ज़रूरी है कि अगर दो चीज़ों में से एक चीज़ पिक करनी पड़े कि स्टाइलिंग या फॉरेन वाले कपड़े, तो व्हाट वुड यू प्रेफर? वुड यू रादर बी, आपके ख्याल में क्या होना चाहिए कि ट्रेंडी हेयर स्टाइल या मेकअप या उन चीज़ों से लगना चाहिए, या कपड़ों को साथ मिलाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर What is more important? देखिए, सब्सटेंस के बगैर तो हम कुछ नहीं कर सकते. तो मैं आई बिलीव इन द इनसाइड आउट थियरी. यू हैव टू बी अ फैंटास्टिक ह्यूमन बीइंग एंड टैलेंटेड प्रोफेशनल फर्स्ट, एंड देन द पैकेजिंग हेल्प्स. Okay. Very well said, and Nabila, you come a long way. And एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं. Don't go away, we'll be right back after this break.